विषय का है। एक और रिवायत आपके सामने पेश करूं, बहुत अच्छी गोहरी और बहुत ही प्यारी रिवायत है, हदीस सिस्टम। وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي باصحابه اذ خرج عليه فوضعهما يساره فلما راى القوم ذلك القوا رعاءهم فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال ما حملكم على القائكم نعالكم قالوا رأيناك ألقيتنا عليك فألقينا نعالنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جبريل عليه السلام أتاني فأخبرني أن فيه ما قدر فقال إذا جاء أحدكم المسجد فلينظر فإن رأى في ناره قدرا أو أذى فليمسحه ويصلي فيهما رواه أبو داود في كتاب الصلاة حضرت إمام أبي داود اس حدیث پاک ویسے کتاب الصلاة کے اندر لائے راوی حضرت ابو سعید خدری حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جوتے پہن کر کے نماز پڑھا رہے تھے اور پیچھے صحابہ کرام جوتے پہن کر اقتدا کر رہے تھے اس کا مطلب یہ ہوا کہ جوتے پہن کر کے نماز پڑھنا جائز ہے اب کوئی یہ نہ کرے کہ گندگی بھی لگی وہ کیسے بھی جوتے پہن کر کے آدمی یا چٹائی بچھی ہوئی ہے اس کے اندر آ کر کے پڑھنے لگے نہیں جوتے اتار دے وہاں اگر ہاں کچھ بچھا نہیں ہے اور مسجد کچی ہے تو آدمی آئے اور جوتوں کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جوتے پہن کر کے نماز پڑھا رہے ہیں پیچھے صحابہ کرام جوتے پہن کر اقتدا کر رہے ہیں اچانک نمازی کی حالت میں آپ نے اپنے جوتے اتار دیے نکالا اور نکال کر کے بائیں سائڈ میں رکھ دیے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر جوتے نکالنے کی ضرورت پڑ جائے نماز کی حالت میں تو جوتے اتار کے کس طرف رکھیں گے دائیں سائڈ میں نہیں بائیں سائڈ میں فواباہما یہ سارے اور اس سے ایک مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر کسی آدمی نے جیب میں موبائل رکھ رکھا ہے اور اتفاق سے سوئچ آف کرنا بھول گیا اور کسی نے رنگ کیا اور رنگ ٹون بجنے لگی تو اس کو بجنے نہ دے بلکہ اس کو جیب سے نکالے اور اس کے بعد اس کو سوئچ آف کر کے پھر جیب میں رکھ لے اگر دونوں آدمی چھوڑ دے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس کی نماز فاسد نہیں ہوتی آدمی دونوں ہاتھ چھوڑ دے تب بھی نماز اس کی فاسد نہیں ہوتی ہاں جیب سے موبائل نکال کر کے سوئچ آف کر دیکھتے نہ بیٹھے کہ کس نے فون کیا ہے اور اس کو سوئچ آف کر کے جیب میں رکھ لے اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جوتے اتارنے کے لیے یہ نکالا تو بڑا یوں نکالا نکالنے کے بعد اس کو بائیں سائڈ میں رکھا اتنی دیر میں تو آپ موبائل سوئچ آف کر سکتے ہیں جی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جوتے اتار دیے نماز کی حالت میں اور بائیں سائڈ میں رکھ لیے صحابہ کرام نے پیچھے دیکھا یا اپنے نماز کی حالت میں نماز ہی میں جوتے اتار کے بائیں سائڈ رکھے تمام لوگوں نے اپنے جوتے اتار کر کے بائیں سائڈ رکھ لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نماز کا دی فلما قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ قال ما حملکم علی القائکم نعالکم تم نے اپنے جوتے کیوں اتارے بڑا پیارا جواب دیا انہوں نے قالوا رأینا القیتنا علی فالقینا نعالنا اے ہمارے رسول ہم نے آپ کو جوتے اتارتے دیکھا آپ نے جوتے اتارے ہم کیا نہیں جانتے کیوں نہیں جانتے کیسے واٹ وائی ہاؤ یہ ہم نہیں جانتے کیوں کیا کیسے اے اللہ کے رسول ہم نے آپ کو جوتے اتارتے دیکھا بس ہم نے جوتے اتار دیے یہ ہے ای یقول سمعنا واطعنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے بھائی میرے جوتے اتارنے کی وجہ تھی کہا کیا ہے اللہ کے رسول کہا کہ نماز ہی کی حالت میں جبرائیل آئے ان جبرائیل علیہ السلام اتانی فاخبرنی ان فیہما قدرا جبرائیل آئے نماز کی حالت میں اور مجھے یہ بتایا کہ آپ کے دونوں جوتوں کے اندر گندگی لگی ہوئی ہے ایک مسئلہ عقیدے کا معلوم ہوا کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہے اس لیے کہ اگر غیب کا علم ہوتا تو آپ گندے جوتے پہن کر نماز پڑھنے کے لیے کیوں کھڑے ہوتے جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کے بتایا تب آپ کو علم ہوا اس کا مطلب ہے نبی کو اللہ جب جبرائیل کے ذریعے علم دیتا ہے تب نبی کو معلوم ہوتا ہے آپ غیب کا علم نہیں رکھتے تھے